इस तरह से देखते हैं? भाई हमने पिछले को 500-600 साल में किया क्या है मुसलमानों ने, सिवाय ये तन से जुदा और मन से जुदा। देखिए उनका ताल्लुक नहीं है, उन्होंने तार जोड़ी भी अपनी उम्मत से। वो जो अरब के गुलाम थे वो सब जो यहाँ भेज दिए गए, सैयद और कुरैशी और काज़मी और आप भी हैं वहाँ की जैदी, ये सब लोग आए और हम बैठे हुए, हमारी कोई हैसियत ही नहीं है, क्योंकि हम तो हिंदू से मुसलमान हुए थे, तो खत्म, हमें कचरे में डाल दीजिए। अशरफी ऊपर बैठा हुआ है और वो समझ रहा है कि सारे हिंदू हमारी खिदमत क्यों नहीं करते, हम तो औरंगजेब की औलाद हैं। कैन यू इमेजिन कि दंगा पूरे कितने शहरों में आज हो रहा है। तमिलनाडु के अंदर हिंदुस्तान के फ्लैग में अशोका हटा के वहां कलमा लिखा हुआ है। देखिए लोग नाराज हो रहे हैं। लोग नाराज नहीं होंगे तुमसे तो क्या होगा, किसी एक ने 1000 साल में अपना नाम हिंदुस्तानी नहीं रखा, कोई एक तो होती ना, फूलों के नाम रख लेते, सूरज रख लेते, चांद रख लेते, अशोका रख लेते, कुछ भी। मेरा नाम सर अंबर हिंदुस्तानी नाम है। हाँ आप मैं तो कर रहे हैं, मेरा भी जो है मुझे डिसाइड करके तरक से है, ये अरबी के वाहिद वर्ड हैं जो संस्कृत से आए हैं। तो फिर मैं रुक गया, वरना मैं कर देता कुछ इधर उधर, सिंग लगा देता बीच में कहीं। अच्छा एक बात इस सिचुएशन से जो निकल के आती है, हर इंसान का, जितने जो भी पॉलिटिकल लीडर है मुसलमान, जो भी धार्मिक लीडर है, वो सब कहते हैं कि रसूल की शान में गुस्ताखी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि जो जैश ए मोहम्मद जैसे आतंकवादी हैं, जो अल्लाह अकबर कह के मासूमों का गला काटते हैं, जो अफगानिस्तान में बच्चियां बिकवाते, उनके खिलाफ हम इस तरह का प्रदर्शन क्यों नहीं देखते, अगर सच में मोहम्मद के चाहने वाले हैं? देखिए अगर मोहम्मद के चाहने वाले हैं तो पहली शादी बेवा से करिए, या मुझे दिखा दीजिए पिछले 1400 साल में किसी ने बेवा से शादी की है? नहीं, तो चुप करके घर बैठिए। नहीं, शादी तो मुन्नी से होगी, खालाजाद बहन से। He married a twice divorced widow। किसी में हिम्मत है पहली शादी करे सुन्नत रसूल की तरह, बेवा से शादी करेंगे? नो, ये जालीपना है। जबान खतीब मुसलमान के घर में पैदा हो गए तो कह रहे हैं मुसलमान है, पढ़ा तो है नहीं कुछ से, पहले शरिया लिख दी फिर बाद में हदीसें निकाली उस शरिया को प्रूव करने के लिए। कैन यू इमेजिन दैट? 200 साल बाद लिख रहे हैं आप कानून, और कानून को जस्टिफाई करने के लिए फिर ने कहा भैया इसको जस्टिफाई करने के लिए कुछ हदीसें तो निकालो। उन्होंने कहा नो प्रॉब्लम सर, कुछ भी लिख देते, आप क्या प्रॉब्लम है, अज़बा इन्हीं हदीसों में से है ना, ये कोई वेरिफिकेशन नहीं है, ना कागज, ना पेंसिल, ना स्याही, ना कहीं लिखा हुआ, ना कहीं ऑर्डर। एक मुसीबत है। कुरान का पहला लफ्ज है इकरा, आप कुरान में ढूंढते रहिए, इकरा नहीं मिलेगा आपको। फिर कहते हैं तौहीन कर दी, तौहीन कर दी। अरे भैया तुम जाहिल हो तो इसमें मेरा कसूर थोड़ी है। किताब वही पढ़नी है जिससे कोई एग्जाम पास हो, बाकी कुछ नहीं पढ़ना। इब्ने रुश्द को ही पढ़ लो, इब्ने सीना को पढ़ लो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखते हैं तो उनके ऊपर जो भी, जब वो इस्लाम का प्रचार करते थे तो लोग उनके ऊपर तरह तरह के हमले करते थे, कूड़े पत्थर सब कुछ होता था, तो उन्होंने तो कभी किसी के ऊपर पलट कर कभी ऐसी कोई कार्रवाई नहीं की कि सर तन से जुदा किया हो किसी का। ये सर तन से जुदा वाला कॉन्सेप्ट कहाँ से आया है? ये सर तन से जुदा आया है जब से पहली वॉर ऑफ अपोस्टेसी हुई है। रसूलुल्लाह हमारे पैगंबर के गुजर जाने के कुछ 1 साल के बाद ही फर्स्ट वॉर ऑफ अपोस्टेसी हुई, हजारों मुसलमान की गर्दनें काट दी। खालिद बिन वलीद का आपको किस्सा पता है? एक सहाबा की, पहले उन्होंने बीवी को रेप किया, फिर सहाबा को बुलाया, उनकी खोपड़ी काटी, खोपड़ी के अंदर फिर साफ करके उसमें खाना पकाया। हम बच्चों के नाम खालिद बिन वलीद, हम बच्चों के नाम रखते हैं, माशाअल्लाह खालिद है एकदम निकलेगा। क्या हजरत अली ने जाके फिर ये उठाई बात कि क्या कर रहे हैं आप? सिर्फ डिफरेंस ओपिनियन ये था कि जब हजरत अबू बकर खलीफा हो गए तो उन्होंने कहा कि ये जो ज़कात का है ये सारा कलेक्ट होगा रियासत मदीना में,
وہ جو آس پاس دور کے مسلمان تھے انہوں نے کہا ہمیں تو کوئی خبر ہی نہیں ایسی ہوئی, ہم زکوٰۃ دیں گے لیکن آپ کو نہیں دیں گے. انہوں نے کہا تن سے جدا, سر تن سے جدا. کب سے نہیں ہو رہا سر تن سے جدا؟ امام حسین کا نہیں ہوا, کس کا نہیں کیا آپ نے امیدوں نے بیٹھ کے؟ کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں بے وقوفی کی. آپ نے صلاح الدین ایوبی پہ خوش ہیں؟ فاطمین جو خلافت تھی, واحد خلافت جو رسول اللہ کی بیٹی کے نام پہ تھی, وہاں سے قتل عام کیا ایک شیعہ ملک کو, مصر کو بھگاتے ہوئے لوگ یمن, اور پھر اس کے بعد ہندوستان میں آ کے لوگوں نے پناہ لی جو داؤدی بورا ہیں اور اسماعیلی ہیں, اور وہ ہیرو ہو گیا ہمارا صلاح الدین ایوبی جسے قتل عام کیا. اور باقی لوگ جو ہیں پتہ نہیں کہاں کے شیعہ آ گئے یار, یہ عجیب سے ہی ہیں. We have done terrible things in the name of Islam and we have done it to Muslims. Zoroastrians کو تو بھول جائیے, ایجپشین civilization کو بھول جائیے. غصہ ہندوؤں پہ یہ ہے مسلمانوں کو کہ ہم نے ایجپشین civilization ڈسٹروائے کی, پرشین civilization ڈسٹروائے کی, یہ انڈین civilization کیوں نہیں مر جاتی؟ ہم نے نلندا کو بھی جلا دیا, ہمارے بس تکشیرہ خالی کر دیا, موہنجو دارو تو ہم نظر ہی نہیں آیا, ورنہ اس کو بھی ہم ڈبو دیتے. 10,000 ہندو ٹیمپل پہ مسجدیں بنا دی, اس کے بعد ڈکار نہیں لے رہے. یہ بھی ہونا کہ کوئی کہے کہ یار اب ہو گیا, غلطی ہوئی, ہم سے جانے دو, آگے بڑھتے. نو, وہ کہہ رہے ہیں جھوٹ بول رہا ہے سب آپ کے سامنے. ورناسی کی گیانپتی مندر کے اوپر جھگڑا کر رہے ہیں, سب کو پتا ہے اورنگزیب نے مندر توڑا, مسجد بنائی. ارے خاموش ہو کے چپکے سے کہو ہاں اورنگزیب نے غلطی کی ہوگی, آپ کی ہولی پلیس ہے, آپ پلیز اس کو رکھیے. کتنا دنگا فساد ہے, اور کوئی ہندو آگے سڑک پہ نکلنا ہے کہ مسلمان نکل جاؤ یہاں سے؟ کوئی بھی نہیں. یہی نکل رہا ہے آج کو 10-20 شہروں کے اندر مارا پیٹی ہو رہی. جمعہ ہوا نکل آئے سارے, ہاتھ میں لوٹا منہ میں پان لے کے رہیں گے پاکستان. وہی سوچ ہے یہ پارٹیشن والی. کی ضرورت نہیں ہے, ہم جینیٹکلی ڈیفیکٹو ہو گئے. ہم 50 جنریشن سے فرسٹ کزنز میں میرجز کر رہے ہیں. فزیولوجیکلی وی آر ڈیمیجڈ, بیلنس نہیں ہے. 13% ہماری آبادی جو ہے مینٹلی ہینڈی کیپ پیدا ہو رہی ہے. ہم پھر بھی خالہ زاد بھائی تھے, اب کل کو میری بیوی بن گئی. وہ دنیا حیران ہے اس بات پہ. اب پاگل ہو گئے تم لوگ, کوئی اور نہیں ملتا تمہیں؟ کم پڑ گئے کیا مسلمان؟ انگلینڈ سے لیتے بچوں کو, ان کی چلو ذرا دادی کو مل کے آتے, وہاں جلدی سے نکاح کرا دیا. ابھی اسپین سے 2 بچیوں کو لے کے آئے, ان کا قتل ہو گیا. وہاں انہوں نے کہا یہ ہے ہی نہیں ہمارا ہسبینڈ, یہ کہاں سے شادی کرا رہے ہیں آپ؟ وہ تو نارمل بیہیویئر جب ویسٹ میں پڑھ لکھنے کے بعد بھی نہ آئے, پی ایچ ڈی کرنے کے بعد بھی نہ آئے, دیوبند جا کے نہ آئے, دیوبند سے نکلا طالبان, دنیا بھر میں عذاب پھیلا دیا. کبھی چاند نکلا یا نہیں نکلا, یہ اس چکر میں پڑے ہوئی کون؟ آپ کو پتا ہے کہ فاطمائی ڈائنیسٹی جو تھی مصر کی, فکسڈ کیلنڈر تھا ان کا, وہ ایڈوانس کر گئے تھے وہاں تک. لیکن آپ کے جو پاجامہ کرتے والا مولوی سے مزہ نہیں آ رہا, یہ چاند ہم آنکھ سے دیکھیں گے, بادلوں کے پار چھپ رہا ہے چاند کیوں؟ یہ یعنی کمال کر دیا. دنیا میں مذاق اڑایا جا رہا ہے. بھائی کیلنڈر ہے, نہیں ہم دوربین سے دیکھیں. بھائی دوربین تو نے ایجاد کی ہو تو دیکھے گا نا, پتا بھی نہیں لینس کیا ہوتا ہے. We are in a bad shape because we tolerate ugliness as a symbol of piety. جتنا بدصورت مولوی ہو اتنا سمجھتے زیادہ پڑھا لکھا. ہنستا ہوا کوئی ملے گا نہیں آپ کو, مسکراتا ہوا ڈانٹتا ہوا ہی ملے گا. ہر وقت چیز چلا رہا ہے اوپر سے بیٹھے ہوئے, کپڑے پہنے گھومے جا رہے سڑکوں پہ. یہ کیا حالت بنائی ہوئی اپنی. کبھی تو پینٹ قمیض پہن کے دیکھ لو کہ ٹھیک کیا لگو, کچھ نہیں ہے تو لنگی پہن لو تاکہ ہندوستانی تو لگو. عربی لباس پہنے چلے جا رہے ہیں. دیکھیے, you have to, these people have to understand کہ this is the 21st century, not the 12th. ان کو 1-2 الٹ پلٹ کرنے میں کوئی غلطی ہو گئی, یہ سمجھ رہے ہیں کہ 12ویں میں بیٹھے ہوئے. کبھی کرسٹوفر کولمبس تو پیدا بھی نہیں ہوا.
اور کنسٹینٹینوپل بھی کرسچنوں کے ہاتھ میں، تو کیا کریں. 12ویں صدی میں وہ لٹیرے آئے تھے کھلجی ولجی جو نالندہ جلا کے چلے گئے. تو اسی دور میں کہ یار ہمارے لائق کوئی نالندہ ہے ہی نہیں، ہم کس کو جلائیں کسی یونیورسٹی کو. ان کو یہ ہے کہ کوئی پڑھ لکھ نہ لے، کوئی سمجھ نہ لے. یعنی it is a crisis that is happening in the intellectual. Intellectual is a contradiction to being مسلم سیریسلی. کیونکہ جو ہمیں انٹلیکچوئل ملتے ہیں وہ پھر تھوڑے دہری ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار کسی جھنجٹ میں پھنس گئے. وہ ایک الگ آپ کے ہندوستان میں بھی بن گیا ایکس مسلمز آف انڈیا.